Yeah.
صلوات اللہ علیہ کا حبیب یا رسول اللہ سلام لے گا یا رسول سلام لے گا یا حبیب سلام لے گا صلوات اللہ لے گا حبیب یا نبی اللہ وہ حسین جس چمنے جہاں کو ہرا کیا اس جا فضا کر واسطہ اس کربلا کا سلام لو یا نبی سلام سلام لے گا یا حبیب سلام لے گا صلوات اللہ لے گا خدا کے حاضر ناظر رسول یا سلام یا جزانہ ہو قبول السلام علیکم یا رسول اللہ السلام